اور عمر مظلوم کے نظارے مقدس پہ بیٹھ کر سنتا ہوں جب تقاضائے فطرت قریب سے کرتا ہوں یوں خطاب خدا کے حبیب سے، اے کربلا کی خاک پہ سوئے ہوئے غریب، اے کربلا کی خاک پہ سوئے ہوئے غریب، قربان تیری دین پہ جاگے ہوئے رسید، اے بسکو صداقت اسلام کا خطیب، تیرا مزار آج بھی توحید کا نتیب، وہ درجے وہ تیری خاک نے تقریب کے لیے عالم چکا ہے سجدہ تعظیم کے لیے۔